बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू आवर न्यू वीडियो। अक्सर लोग जब भी अपना घुटना बेंड करते हैं या फिर स्ट्रेट करते हैं या फिर सीढ़ियाँ चढ़ते हैं या फिर उतरते हैं या जब आप नमाज पढ़ते हैं उसके दौरान आपके घुटनों के दरम्यान से मुख्तलिफ क्लिकिंग या पॉपिंग साउंड्स आती हैं जिनको हम क्रैपिटस कहते हैं। अगर आपके घुटनों के दरम्यान से भी किसी तरह की कड़ाके या पटाखे की आवाज़ें आती हैं तो आप बिल्कुल भी परेशान ना हो। ये वीडियो आपके लिए बहुत मुफीद साबित होने वाली है, इसलिए आपने इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखना है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इन साउंड्स की रीजंस क्या हैं, क्या ये हमारे लिए नुकसानदेह हैं या नहीं है, और हम घर पर इनका कैसे आसानी से इलाज कर सकते हैं। सबसे पहले हम ये बात करते हैं कि ये आवाज़ें क्यों आती हैं। इसकी मुख्तलिफ रीजंस हैं, जिनमें से एक नी ऑस्टियोआर्थराइटिस है। जब भी हमारी एज ज़्यादा होती है उसके बाद हमारे जो घुटने हैं उनके दरमियान स्पेस आहिस्ता आहिस्ता कम होना स्टार्ट हो जाती है, जिसकी वजह से घुटनों के दरमियान जो कार्टिलेज होता है वो आहिस्ता आहिस्ता डैमेज होना स्टार्ट हो जाता है। इसकी वजह से मेनिस्कस भी डैमेज होता है। इसके बाद हमारे जो घुटने हैं वो आपस में रगड़ खाते हैं, जिसकी वजह से वहाँ से मुख्तलिफ क्लिकिंग या पॉपिंग साउंड्स आती हैं। इसकी और भी बहुत सारी रीजंस हैं, जिसमें से अगर आपको कोई रिसेंट नी इंजरी हुई है उसकी वजह से आपका अगर कार्टिलेज डैमेज हुआ है तो ये भी क्रैकिंग साउंड्स की वजह बन सकता है। या फिर अगर आपके लिगामेंट्स इतने लूज हो गए हैं, जब हम वेट बेयरिंग करते हैं तो हमें इस तरह महसूस होता है कि कोई चीज़ दरमियान में फंस रही है। जैसे हम कोई अगर दरवाज़ा खोलते हैं तो उसके अंदर से कोई ची ची की आवाज़ आती है, हमें इस तरह की आवाज़ें आएंगी। इसकी जो अगली रीज़न है उसमें यह है कि जो हमारी पटेला या चपनी की हड्डी होती है वो एक प्रॉपर ट्रैक में या अपने ग्रूव में मूव करती है। इसके साइड पे मुख्तलिफ मसल्स होते हैं जो इसको स्टेबल करके रखते हैं। अगर एक साइड के मसल स्ट्रांग होंगे और एक के वीक होंगे तो ये इसे एक तरफ खींचेंगे। या फिर अगर आपको पेटेलोफेमोरल पेन सिंड्रोम हुआ है या फिर आप कार्डियोमिलेशिया पटेला का सामना कर रहे हैं तो उसकी वजह से जो इसकी अलाइनमेंट है वो डिस्टर्ब हो जाएगी। पहले जो है वो पटेला वो स्ट्रेट मूव करती थी, लेकिन इसकी वजह से एक साइड पे मूव करना स्टार्ट हो जाती है, जिसकी वजह से ये नीचे वाली हड्डी के साथ रगड़ खाना शुरू हो जाती है। इसकी वजह से हमें ऐसे महसूस होता है कि कोई चीज़ किड़-किड़ करके निकल रही है। इसकी एक रीज़न जो सबसे कॉमन है वो ये है कि जो हमारा नी जॉइंट है इसके ऊपर एक कैप्सूल होता है जिसमें साइनोवियल फ्लूइड बहता है। इसमें मुख्तलिफ तरह की गैसेस होती हैं। जब भी नी जॉइंट इस तरह मूव करता है तो इसके दरमियान जो स्पेस क्रिएट होती है इसकी वजह से यहाँ पे बबल्स बनते हैं। जब भी ये बबल्स फटते हैं तो हमारे जॉइंट्स के दरमियान से आवाज़ें आती हैं। इन साउंड्स को हम कैविएशन कहते हैं। गैस बबल्स के फटने की वजह से जो आवाज़ें आती हैं वो 15 से 20 मिनट में मैक्सिमम एक दफ़ा आती हैं, या जब भी हम मूवमेंट करते हैं वो तब आती हैं। अक्सर लोग घबरा जाते हैं कि उनके घुटनों के दरमियान से इतनी आवाज़ें आ रही हैं। नी बेंड करते हुए, स्ट्रेट करते हुए, सामने झुकते हुए, सीढ़ियाँ चढ़ते हुए, उतरते हुए या नमाज में रुकू करते हुए घुटनों के दरमियान से जो आवाज़ें आती हैं, अगर ये पेनफुल नहीं है तो आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर ये मूवमेंट्स के दौरान ये आवाज़ें पेनफुल हैं और आपको घुटने वाले एरिया में स्वेलिंग या रेडनेस महसूस हो रही है तो ये पैथोलॉजिकल है। इसके लिए आपको प्रॉपर ट्रीटमेंट करवाना चाहिए। अगर आपकी एज 50 से कम है या 30 या 40s में है, या आप ज़्यादा देर के लिए साइकिलिंग करते हैं और आपके घुटनों के दरमियान से क्लिकिंग या ग्राइंडिंग साउंड्स आती हैं तो ये पेटेलोफेमोरल पेन सिंड्रोम की वजह से हो सकती हैं। इसके लिए हमने एक सिंपल टेस्ट करना है। इसके दौरान हम अपने थंब और इंडेक्स फिंगर से अपने पटेला को इस तरह पकड़ेंगे। उसके बाद हम अपनी नीज को इस तरह स्ट्रेट करेंगे। अगर इसके दौरान हमें क्लिकिंग या ग्राइंडिंग साउंड्स आती हैं और पेन महसूस होती है तो ये पैथोलॉजिकल है और इसका ट्रीटमेंट इंतहाई ज़रूरी है। अब हम इसकी एक्सरसाइजेज की तरफ चलते हैं। सबसे पहली एक्सरसाइज हमने सीधा लेट के परफॉर्म करनी है। इसके दौरान हमने अपने पाँव को बाहर की तरफ रोटेट करना है, फिर इसको 30 डिग्री के एंगल तक उठा के रोक के रखना है। यहाँ पर हम इसको 5 से 10 सेकंड के लिए रोक के रखेंगे और फिर आराम से नीचे ले आएंगे। दूसरी एक्सरसाइज के दौरान हम एक घुटने को बेंड करेंगे और दूसरे घुटने को इस तरह सीधा ऊपर की तरफ उठाएंगे और पाँव को अपनी तरफ मोड़ेंगे। यहाँ पर हम इसको 5 से 10 सेकंड के लिए रोक के रखेंगे
اور پھر آرام سے واپس لے آئیں گے۔ دونوں ایکسرسائزز کو ہم نے 10 سے 15 مرتبہ ریپیٹ کرنا ہے اور دن میں 3 مرتبہ پرفارم کرنا ہے۔ جب بھی ہم پٹیلا کی وجہ سے جو کریکنگ ساؤنڈز آتی ہیں اس کا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں تو اس کے لیے ابڈکٹرز کی اسٹرینتھننگ انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ اس کے لیے ہم نے سائیڈ لائن میں ایک ایکسرسائز پرفارم کرنی ہے۔ اس کے دوران ہمارے جو دونوں پاؤں ہیں وہ ایک دوسرے کے اوپر ہونے چاہیے۔ اس کے بعد ہم اپنے نیز کو اس طرح بند کریں۔ یہاں پر ہم اس کو 5 سے 10 سیکنڈ کے لیے روک کے رکھیں گے اور پھر آرام سے نیچے لے آئیں گے۔ اس ایکسرسائز کو بھی ہم نے 10 سے 15 مرتبہ ریپیٹ کرنا ہے اور دن میں 3 مرتبہ پرفارم کرنا ہے۔ ہماری جو اگلی ایکسرسائز ہے وہ پٹیلا کی گلائڈنگ موومنٹ کے لیے انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ اگر ہم اسے ریگولرلی پرفارم کرتے ہیں تو ہماری جو گلائڈنگ موومنٹ ہے پٹیلا کی وہ بالکل پرفیکٹ ہو جائے گی اور جو کریکنگ ساؤنڈز آ رہی ہیں وہ آہستہ آہستہ کم ہو جائیں گی۔ اس کے لیے ہم الٹا لیٹ کے ایک ایکسرسائز پرفارم کریں گے۔ اس کے دوران آپ نے جو آپ کی افیکٹڈ نی ہے اس کو 90 ڈگری کے اینگل تک آرام سے فولڈ کرنا ہے۔ یہاں پر آپ نے اس کو 5 سے 10 سیکنڈ کے لیے روک رکھنا ہے اور پھر آرام سے نیچے لے آنا ہے۔ اس کے دوران آپ نے یہ خیال رکھنا ہے جو آپ کا اینکل ہے اور نی ہے یہ ایک لائن میں ہونے چاہیے، ان کے درمیان ڈیویشن نہیں ہونی چاہیے۔ نیکسٹ ایکسرسائز ہم نے سٹنگ پوزیشن میں پرفارم کرنی ہے۔ اس کے دوران آپ نے اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنی تھائی کو نیچے کی طرف پریس کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنے پاؤں کو ایک سائڈ پہ روٹیٹ کرنا ہے اور پھر اس کو اس طرح اوپر کی طرف اٹھانا ہے۔ اس ایکسرسائز کو آپ نے 15 سے 20 مرتبہ ریپیٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ اس کو اندر کی طرف روٹیٹ کریں گے، اس کے بعد اس کو اس طرح اوپر کی طرف اٹھائیں گے۔ اس کو بھی آپ نے 15 سے 20 مرتبہ ریپیٹ کرنا ہے اور دن میں 3 مرتبہ پرفارم کرنا ہے۔ نیکسٹ ایکسرسائز میں ہم دیوار کی سپورٹ لیں گے، اس کے بعد ہم اپنے گھٹنوں کو ہلکا سا بینڈ کریں گے۔ یاد رہے کہ ہمارے گھٹنے زیادہ بینڈ نہیں ہونے چاہیے، ان کو ہم نے تھوڑا سا بینڈ کرنا ہے۔ اس کے بعد ہم اپنے دونوں پاؤں کو اس طرح اوپر کی طرف اٹھائیں گے۔ یہاں پر ہم اس کو 30 سیکنڈ کے لیے روک کے رکھیں گے اور پھر آرام سے ریلیکس کر لیں گے۔ اس ایکسرسائز کو ہم نے 10 سے 15 مرتبہ ریپیٹ کرنا ہے اور دن میں 3 دفعہ پرفارم کرنا ہے۔ لیکن اگر آپ کی ایج 50 سے زیادہ ہے اور آپ کے گھٹنوں کے درمیان سے کلکنگ ساؤنڈ یعنی کڑاکے یا پٹاخے کی آوازیں آتی ہیں تو یہ بونز کے آپس میں ٹکرانے کی وجہ سے ہیں، آسٹیو آرتھرائٹس کی وجہ سے ہیں۔ اس کے ٹریٹمنٹ کے لیے جو ہمارے ویک مسلز ہیں ان کو اسٹرینتھن کرنا انتہائی ضروری ہے۔ اگر مسل اسٹرینتھن ہوں گے تو ہمارا جو جوائنٹ ہے اس کے اوپر سٹریس کم پڑے گا۔ جب سٹریس کم پڑے گا تو فرکشن جو ہے ان کے درمیان وہ کم ہوگی اور یہ ساؤنڈز اور جو پین ہوتی ہے وہ آہستہ آہستہ کم ہو جائے گی۔ اس کے لیے ہم 2 سمپل ایکسرسائزز پرفارم کریں گے۔ پہلی ایکسرسائز کے دوران ہم نے بالکل سیدھا لیٹ جانا ہے۔ اس کے بعد ہم اپنے گھٹنے کے نیچے کوئی فوم رولر، کوئی کوشن یا ٹاول کا رول بنا کے رکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد سیدھا لیٹ کے ہم اس کو نیچے کی طرف پریس کریں گے۔ یہاں پر ہم اس کو 5 سے 10 سیکنڈ کے لیے روک کے رکھیں گے اور پھر آرام سے ریلیکس کر لیں گے۔ اس ایکسرسائز کو آپ نے دونوں سائڈوں پہ 15 سے 20 مرتبہ ریپیٹ کرنا ہے۔ اگلی ایکسرسائز آپ نے سٹنگ پوزیشن میں پرفارم کرنی ہے۔ اس کے لیے آپ نے سمپلی 5 منٹ کے لیے سائیکلنگ کرنی ہے۔ اگر آپ یہ دونوں ایکسرسائزز پرفارم کرتے ہیں تو نی آسٹیو آرتھرائٹس کی وجہ سے جو کلکنگ ساؤنڈز آتی ہیں ان میں کافی حد تک کمی آ جائے گی۔ لیکن یاد رہے کہ نی آسٹیو آرتھرائٹس کی وجہ سے جو پینفل کلکنگ ساؤنڈز آتی ہیں آپ نے ان کو پیٹیلو فیمرل پین سنڈروم کی وجہ سے جو ساؤنڈز آتی ہیں ان کے ساتھ مکس نہیں کرنا ہے۔ اگر آپ نیو آسٹیو آرتھرائٹس کے اوپر ہماری ڈیٹیلڈ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں، ہم نے نی آسٹیو آرتھرائٹس کے اوپر ایک الگ سے ڈیٹیلڈ ویڈیو بنائی ہے، اس کا لنک ہم نے ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے، آپ اسے جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ لاسٹ میں اہم پوائنٹس کی بات کروں گا کہ جب آپ نی بینڈ کرتے یا اسٹریٹ کرتے ہیں یا پھر آپ سیڑھیاں چڑھتے یا اترتے ہیں یا نماز پڑھتے ہیں اور اس کے درمیان جو آپ کو کلکنگ ساؤنڈ، کڑاکے یا پٹاخے کی آوازیں آتی ہیں وہ پینفل نہیں ہے تو آپ نے بالکل بھی نہیں گھبرانا ہے۔ آپ نے سمپل بس اسٹرینتھننگ ایکسرسائزز کرنی ہے، اس کے بعد آپ نے کیلشیم اور وائٹامن ڈی کی انٹیک بڑھانی ہے۔ لیکن سیڑھیاں چڑھتے
اترتے یا نماز پڑھتے ہوئے آپ کے گھٹنوں کے درمیان سے جو آوازیں آتی ہیں وہ پینفل ہوتی ہیں، اس کے علاوہ آپ کو آپ کے گھٹنوں کے گرد سویلنگ یا ریڈنس محسوس ہوتی ہے، تو یہ پیتھولوجیکل ہے، اس کا ٹریٹمنٹ کرنا انتہائی ضروری ہے، کیونکہ اگر آپ اس کا ٹریٹمنٹ نہیں کرتے ہیں تو یہ چیزیں آہستہ آہستہ ورس ہونا سٹارٹ ہو جائیں۔ اگر آپ کے یا آپ کے کسی دوست رشتہ دار کے گھٹنوں میں سے آوازیں آتی ہیں اور وہ اس کی وجہ سے پریشان ہے تو یہ ویڈیو اس تک لازمی شیئر کریں تاکہ اس کو اس سے زیادہ فائدہ پہنچ سکے۔ اگر آپ کو نی کریکنگ ساؤنڈز کے اوپر ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لازمی لائک اور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ اللہ حافظ۔